شروع کرتے ہیں کہ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے اللہ کے فضل و کرم سے. آج ہم آپ کو دکھائیں گے جو سولر سے چلتا ہوا ٹیول جو سولر کے اوپر چل رہا ہے. ماشاءاللہ بہت زبردست پانی نکال رہا ہے. یہ اس کے اندر موٹر لگی ہوئی ہے اور 10 پلیٹیں ادھر لگی ہوئی ہیں بڑی, 10 ادھر لگی ہوئی ہیں اور 10 پلیٹیں پیچھے کی طرف لگی ہوئی ہیں, یعنی کہ 15 پلیٹیں لگی ہوئی ہیں. اور اس کا سسٹم ہے یہ ٹول کا جو پانی نکال ہے, اور یہ ساتھ اسپیئر ٹول لگا ہوا ہے. اگر رات کو پانی لگانا ہو تو یہ پیٹر کے ساتھ لگا سکتے ہیں. یہ دیکھو ادھر جو دھان کا فصل ہے یعنی کہ مونجی کی چاول لگایا ہوا ہے. ماشاء اللہ بہت پیارا سسٹم بنایا ہوا ہے انہوں نے.